السلام علیکم ویورز، کیسے ہیں آپ؟ سب ٹھیک ٹھاک ہیں؟ میں عرفان حیدر، میں بھی ٹھیک ٹھاک ہوں۔ ویورز آپ دیکھ رہے ہیں بڑی تیز بارش ہو رہی ہے اور یہ صبح سے ہو رہی ہے۔ ابھی میں نے جاب پہ جانا تھا لیکن یہ بہت تیز ہو رہی ہے، اتنی زیادہ تیز ہو رہی ہے کہ ابھی زور زور سے بجلی جو ہے وہ بھی آوازیں دے رہی ہیں۔ تو یہ اب موسم بڑا اچھا ہو گیا آپ کی دعاؤں سے، اور گرمی جو ہے انشاءاللہ تعالیٰ اب چلی جائے گی۔ گرمی نے بھی بہت زیادہ تنگ کیا ہوا تھا۔ یہ دیکھ رہے ہیں آپ منظر، ابھی تھوڑی دیر پہلے اتنی زور زور سے بجلی آوازیں دے رہی تھی، تو بہت ہی تیز ہو رہی ہے۔ اس کی آواز بھی آ رہی ہوئے گی بارش کے ہونے کی، بہت تیز بارش ہے۔ آپ کو ایسے بارش کے موسم میں انجوائے کرنا چاہیے۔ بارش ہر جگہ پانی ہی پانی ہے، بڑی تیز ہو رہی ہے، تھمنے کا نام بھی نہیں لے رہی۔ میں تقریباً 7:30 بجے سے بیٹھا ہوا ہوں کہ میں نے جاب پہ جانا۔ ابھی آپ نے دیکھا ہوگا بجلی بھی آئی ہے اس کے اندر۔ ویورز دیکھیں کتنے زور زور سے آواز دے رہی ہے۔ یہ میرا جو میں جس لوکیشن پہ ہوں وہ لاہور میں ہے۔ یہ لاہور کا جو ہے، یہ سارا لاہور کا منظر ہے۔ اب یہ ادھر پانی بھی رکنا شروع ہو گیا، اب یہ اور تیز ہو گئی ہے۔ اب اس کو پانی کو ہم لوگ نکالیں گے۔ پانی کا نکالنا بھی تو بہت زیادہ ضروری، ورنہ وہ کمرے میں داخل ہو جائے گا۔ ادھر سے ہم اس کا رستہ بنائیں گے تاکہ نا یہ پانی نکل جائے۔ یہ میں ویورز پاؤں کے ساتھ رستہ بنا رہا ہوں پانی کا، یہ ابھی نکلنا شروع ہو گیا۔ ویورز اپنا خیال رکھیے گا، بچوں کا بھی، اور بچوں کو اس موسم میں اچھی اچھی چیزیں بنا کے دیں تاکہ وہ اچھے اچھے سے کھائیں۔ یہ دیکھیں بجلی جو ہے اس کے بہت تیز آواز ہے ویورز بجلی کی۔ آپ سن رہے ہوں گے ویورز، یہ کافی ٹائم سے آوازیں ایسے ہی دے رہی ہیں تو ڈر لگنا شروع ہو جاتا ہے کہ پتہ نہیں اللہ معاف کرے کیا ہونے لگا۔ لیکن اللہ تعالیٰ آپ سب کو، ہم کو سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھیں۔ تو یہ میرا آج کا چھوٹا سا ولاگ ہے، وہ میں نے بارش پہ ہی بنا دیا ہے۔ یہ بھی اللہ تعالیٰ کی ایک رحمت ہے، میرا ایک ولاگ بن گیا اللہ تعالیٰ کی بارش سے کہ چلیں میرے لیے ایک ویڈیو سیو ہو گئی۔ تو یقیناً آج آپ کو یہ اچھا لگا ہوگا، بارش کو دیکھ کے انجوائے کر کے۔ اپنا خیال رکھیے گا اور انجوائے لازمی کیجیے گا اس موسم کو۔ اور اللہ کا شکر ہے اب سردی بھی چلی جائے گی، اس سے اللہ کا شکر ہے اب گرمی چلی جائے گی، کیونکہ گرمی نے بہت زیادہ تنگ کیا ہوا تھا۔ ابھی ریسنٹلی کچھ دن پہلے، 2-3 دن پہلے بڑی زیادہ گرمی تھی، اتنی زیادہ تھی کہ وہ ایسا لگ رہا تھا کہ گرمیاں واپس آ گئی ہیں۔ تو اب انشاءاللہ یہ چلی جائیں گی، تو اللہ تعالیٰ نے موسم پھر چینج کر دینا ہے۔ اب یعنی کہ ہم لوگوں کو پسینہ وغیرہ یہ وہ چیزیں آنی بند ہو جائیں گی، اب ہم سردی کی طرف جانا شروع ہو جائیں گے۔ یہ اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ انہوں نے اتنے اچھے موسم ہمیں دیے ہوئے ہیں انجوائے کرنے کے لیے، اور ہم لوگ خوب انجوائے کرتے ہیں، اور اللہ پاک کا لاکھ لاکھ شکر ہے۔ اور اسی طرح ہی اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے رہنا چاہیے۔ اگر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں گے، اللہ تعالیٰ اپنی نعمتیں وسیع کر دیتے ہیں۔ تو ویورز آپ بھی کریں اور ہمارے لیے دعا بھی کریں۔ تو اب مجھے آپ اجازت دیں، اور ہم مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا، میرے بچوں کو بھی، علایا کو بھی، محمد کو بھی۔ کچھ بھائی مجھے کہہ رہے ہیں کہ جی علایا اور محمد کہاں چلے گئے؟ انشاءاللہ تعالیٰ جی وہ بھی واپس آئیں گے،
تو وہ آ کے ویسے ہی انٹرٹینمنٹ آپ کو دیں گے جیسے وہ پہلے دے رہے تھے انشاءاللہ جی. آپ بس دعا کیجیے گا، تو سب کچھ آپ کی دعاؤں سے ہی ہے. تھینک یو سو مچ. اپنا خیال رکھیے گا. اب میں بارش کے رکنے کا انتظار کروں گا، تو پھر میں نے جاب پہ بھی جانا ہے، تو پھر آپ کو اگلی بلاگ میں ملیں گے. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.